جب لدا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی جب لدا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی تو نہ آیا غازی جب لدا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی مران کہاں اور زندہ نے کہاں بہن پید ہم کو پانی نہ ملے تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکل سچ دے مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا کب ہے سارے جواب ہم کو پانی تیری خوشبو تو رہے تیرے بازو نہ کٹے چاہے مشکی سچ دے مگر ہو نہ سکا تیرے بازو ہے جدا اب ہے تشنہ نبی نایا غازی قبر دا سر سے چھنی میں صدا دے آیا غازی جبردا سر سے چھنی میں صدا دیتی آیا غازی دھوپ میں تو تھا شجر تجھ سے آباد تھا گھر ہے برہنا میرا سر کیا نہیں تجھ کو خبر اے علم دارِ وفا اس بہن کو خدا مجھے ڈارا سی بڑی نایا غازی چمدا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی نایا غازی چمدا سر سے چھنی میں صدا دیتی دھوپ میں تو تھا شجر تجھ سے آباد تھا گھر ہے برہنا میرا سر کیا نہیں تجھ کو خبر اے علمدار وفا اس بہن کو باہدا صدا دیتی رہی تو نایا غازی آ گئی شام علم جھٹ گئے اہل حرم ریت پر جلتی ہوئی ہو گیا ٹھنڈا عالم فرصت دینے کے لیے اسے ملنے کے لیے آ گئے بابا جی Yeah.
سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی گناہ یا ماضی جبریلا سر سے چھنی میں صدا دیتی رہی گناہ یا ماضی آ گئی شام علم رٹ گئے المہدی سینٹر کی جانب سے تہ دل سے مشکور ہیں ان اراکین کے جو دور دور سے تشریف لائے, اور آخر میں میں درخواست کرتا ہوں ہمارے ورجینیا صاحب مہمان جو کہ اس وقت ہمارے درمیان موجود نہیں, اس سے پہلے میں یہاں احسان زہرا سے دعائے زہرا سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آئیں, اور نواخانے دعائے زہرا دعائے علی بر محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا حسین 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 یا حس
رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں کسی اور کا کیا نقصان ہوا گھر حیدر کا ویران ہوا کسی اور کا کیا نقصان ہوا گھر حیدر کا ویران ہوا تم آج بھی کہتے پھرتے ہو کچھ فرق نہیں چاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں کسی اور کا کیا نقصان ہوا گھر حیدر کا ویران ہوا کسی اور کا کیا نقصان ہوا گھر حیدر کا ویران ہوا تم آج بھی کہتے پھرتے ہو کچھ فرق نہیں چاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں بازاروں میں رک جاتا ماتم زینب
ہم کو چاہے قتل عام رہے جاری نہ ہوگی مردم عطا داری چاہے قتل عام رہے جاری نہ ہوگی مردم عطا داری زنجیروں سے ماتم کرتے ہیں کچھ جلدے ہوئے انگاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نعرے آتے بازاروں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں اسلام پہ سب کچھ ہار دیا خالق نے کہا میں راضی ہوا اسلام پہ سب کچھ ہار دیا خالق نے کہا میں راضی ہوا کوئی کر نہ سکا شبیر سوا سجدہ دیو تلواروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں خود پاک محمد شامل ہے شبیر کے ماتم داروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں کسی اور کا کیا نقصان ہوا گھر حیدر کا ویران ہوا کسی اور کا کیا نقصان ہوا گھر حیدر کا ویران ہوا تم آج بھی کہتے پھرتے ہو کچھ فرق نہیں ان چاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں خود پاک محمد شامل ہے شبیر کے ماتم داروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں رک جاتا ماتم زینب کو نہ لے آتے بازاروں میں ہم اراکین المہدی سیکٹر کی جانب سے دعائے علی آستانہ زارا کے تہ دل سے مشکور ہیں اور مومنین آخر میں میں اپنے ورجینے سے آئے مہمان دعائے زہرا سے درخواست کرتا ہوں کہ وائے اور غلامان مہدی کی تیسری سالانہ شب داری سے ماتم خانی نوح خانی اور ماتم خانی کریں بر محمد والے محمد صلوات یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین